बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 29 सफ़र 1440 हिजरी बमुताबिक 7 नवंबर 2018 रोज बुध सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर आपको सुनाऊंगा सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए। इंसानी स्मगलिंग की इत्तला न देने की सजा। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने वाजे किया कि अगर किसी शख्स ने इंसानी स्मगलिंग के जुर्म के इर्तकाब का इल्म होने पर मुतलका हुकाम को उसकी इत्तला न दी तो ऐसी सूरत में उसे 2 साल कैद या 1 लाख रियाल जुर्माने या दोनों सजाएं दी जा सकती हैं। ये सजा उस शख्स को भी दी जाएगी जो अपनी मुलाजमत या अपने पेशे या अपनी पोजीशन के मुताबिक इतलात को सीगा राज में रखने का पाबंद हो। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने ट्विटर के अकाउंट पर तवज्जो दिलाई कि अगर किसी शख्स को इंसानी स्मगलिंग के जुर्म का इर्तकाब का इल्म हो या उसे पता चल जाए कि इस जुर्म की शुरुआत कर दी गई है और वो अपने पेशे या मुलाजमत या पोजीशन के तई मालूमात को सीगा राज में रखने का पाबंद भी हो, वो इसकी इतला मुतलका इदारे को ना दे तो उसे 1 लाख रियाल जुर्माना या 2 साल कैद या दोनों सजाएं दी जा सकती हैं। सऊदी नौजवान ने चीते को नई जिंदगी दे दी। रियाज की एक तहसील के 4 नौजवानों ने जेरे तामीर मकान के टैंक में गिर जाने वाले चीते को डूबने से बचा लिया। एक सऊदी शहरी चीते का ताकुब कर रहा था। चीता भागते हुए अनजाने में इस टैंक में गिर गया। तैरने की कोशिश करते हुए चीखो पुकार करने लगा। करीब मौजूद नौजवानों ने रहमदिली के जज्बे से उसे खतरा मोल लेकर टैंक से निकालकर जंगल में ले जाकर छोड़ दिया। नौजवान का कहना है कि हमने जान पर खेलकर उसे सिर्फ इसलिए बचाया क्योंकि हमारा मजहब हमें रहमदिली की तालीम देता है। सऊदीजेशन की शरह में रिकॉर्ड इजाफा। प्राइवेट इदारों में 4 सालों के दौरान सऊदीजेशन की शरह 19.4% तक बढ़ गई। सोशल इंश्योरेंस के इदारे ने ये इत्तला देते हुए वाजे किया कि हालिया 4 सालों के दौरान प्राइवेट इदारों में सऊदीजेशन की शरह रिकॉर्ड शक्ल में बढ़ी है। प्राइवेट इदारों में सऊदी मुलाजमीन की औसत माहाना तनख्वाह में भी इस दौरान इजाफा हुआ है। साल रवां की तीसरी सहमाई के दौरान सऊदी मुलाजमीन की औसत तनख्वाह 6,133 रियाल हो गई। तनख्वाहों में शरह नमू 4.6% है। ये इजाफा 2018 के आगाज से तीसरी सहमाई के इख्तिताम तक हुआ। शुरू में माहाना औसत तनख्वाह 5,861 रियाल थी। तहफीज़े कुरान की अंजुमनों को नई हिदायत। वजीर इस्लामी अमूर और दावत व रहनुमाई डॉक्टर अब्दुल लतीफ अल शेख ने हुक्म दिया कि तहफीज़े कुरान की अंजुमनें खुद को अपने मकसद तक महदूद रखें, इससे तजावज़ ना करें। उनका मकसद कुरान करीम हिफ्ज कराना, कुरान पाक की तिलावत और किरात सिखाना है। ये काम मुकर्ररा कवानीनों ज़वाबित के दायरे में रहकर अंजाम देना है। ये अंजुमनें किसी भी उन्वान से कोई और प्रोग्राम मुनक्कद करने या तफरीही प्रोग्राम शुरू करने की मजाज नहीं। रियाज घरों में घुसकर पुलिस का भेस बदलकर लूट मार करने वाले 9 पाकिस्तानी गिरफ्तार। रियाज पुलिस ने घरों में घुसकर सिक्योरिटी फोर्स के भेस में लूट मार करने वाले 9 पाकिस्तानियों को गिरफ्तार कर लिया। रियाज पुलिस के तर्जुमान ने ये इत्तला देते हुए वाजे किया कि पुलिस को मुतअद्दिद रिपोर्टें मौसूल हुई थी। शिकायत कुनिंदगान का कहना था कि कुछ लोग पुलिस के भेस में घरों में घुस आते हैं, मकीनों के हाथ पैर बांध कर उनसे नकदी और कीमती सामान छीन कर फरार हो जाते हैं। पुलिस ने वारदात करने वालों को रंगे हाथों गिरफ्तार करने के लिए बाकायदा मंसूबाबंदी की, हुलिया की बुनियाद पर मालूमात जमा की और बिलाखिर उन्हें गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल कर ली। मुल्ज़मान ने पूछगछ के दौरान 10 वारदातों का एतराफ कर लिया है। उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया। रियाज पुलिस ने सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को इत्मीनान दिलाया कि आप लोगों की सलामती हमारी जिम्मेदारी है। जो शख्स भी किसी सऊदी या मुकीम गैर मुल्की की सलामती के लिए खतरा बनेगा और मुआशरे के अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, उससे आहनी पंजे से निमटा जाएगा।
وزارت تجارت نے 2557 جی ایم سی گاڑیاں طلب کر لی۔ سعودی وزارت تجارت و سرمایہ کاری نے 2014 ماڈل اور 2016 ماڈل کی سوانا جی ایم سی کے مالکان سے کہا ہے کہ وہ پہلی فرصت میں الجمی کار ڈیلر سے رابطہ کریں۔ ان کی گاڑی میں تکنیکی خرابی ہے جس سے شارٹ سرکٹ اور آگ لگنے کا خطرہ ہے۔ الجمی کمپنی مذکورہ خرابی کی مرمت مفت کرائے گی۔ اس طرح کی 2557 گاڑیاں سعودی مارکیٹ میں موجود ہیں۔ صارفین اپنی سلامتی کی خاطر پہلی فرصت میں گاڑیوں کی مذکورہ خرابی کی اصلاح کرا لیں۔ سوڈان نے قدیم ترین سعودی قیدی کو رہا کر دیا۔ مالی مطالبات کے باعث سوڈان کی جیل میں قید کی مشقت گزارنے والے قدیم ترین سعودی کو رہا کرا لیا گیا۔ سعودی سفارت خانہ نے 13 برس سے سوڈان میں قید اپنے شہری کی رہائی کے لیے بھاگ دوڑ کی تھی۔ خرطوم میں متعین سعودی سفیر علی جعفر نے بتایا کہ ہماری حکومت دنیا بھر میں اپنے شہریوں کے مسائل حل کرانے کی پالیسی پر گامزن ہے۔ اسی کے تحت سعودی قیدی کو رہا کرایا گیا ہے۔ سعودی شہری کا کہنا ہے کہ وہ جیل میں رہتے ہوئے متعدد بیماریوں میں مبتلا ہو گیا۔ رہائی پر میں اپنی قیادت کا جتنا شکر ادا کروں وہ کم ہے۔ تمہارا کام لاکھوں گنا بڑا ہے۔ فوجی کو محمد بن سلمان کا سلام۔ سعودی ولی عہد نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان ایک سعودی فوجی کی خواہش پر اس کے ساتھ سیلفی بنوا رہے ہیں۔ فوجی نے جب یہ کہا کہ مجھے آپ کو سلام کرنے کا اعزاز ملا جو کہ ناقابل فراموش ہے، شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا آپ کا کام مجھ سے لاکھوں گنا بڑا ہے، اللہ آپ کو سرخرو کرے۔ اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ سافٹ بینک سے سعودی عرب کو 22.5 ارب ریال کا منافع۔ سعودی عرب کو سافٹ بینک میں سرمایہ کاری سے 22.5 ارب ریال کا منافع ہوا۔ یہ منافع 2018 کی دوسری سہمائی کا ہے۔ ٹیکنالوجی میں سرمایہ کاری کی بدولت سعودی عرب کو مذکورہ منافع ہوا۔ سعودی عرب نئی ٹیکنالوجی کمپنیوں اور اعلیٰ درجے کی ٹیکنالوجی کے شعبوں میں شراکت کی پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ منافع کی مذکورہ شرح نے بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے حلقوں میں اطمینان کی لہر دوڑا دی۔ یہ پیغام بھی دیا کہ سعودی ویژن 2030 سرمایہ کاری کے سودوں کے انتخاب میں کامیاب ہو رہا ہے۔ امر بالمعروف کانفرنس کا افتتاح۔ ادارہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے سربراہ اعلیٰ شیخ ڈاکٹر عبد الرحمان السند نے ریاض میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے سلسلے میں سلف صالحین کے طریقہ کار اور اس کے فروغ میں سعودی عرب کے کردار کے عنوان سے منعقد کی جانے والی کانفرنس کا افتتاح کر دیا۔ سعودی عرب کے مفتی اعلیٰ شیخ عبدالعزیز الشیخ، علماء اور سعودی سکالر کثیر تعداد میں شریک ہوئے۔ السند نے واضح کیا کہ کانفرنس کثیر المقاصد ہے۔ کانفرنس سے مفتی اعلیٰ سمیت متعدد شخصیات نے خطاب کیا۔ متعدد علاقوں میں موسلا دھار بارش اور یالہ باری۔ مہا الزابل کمشنری، الارضیات کمشنری، بلگرن کمشنری اور اسیر میں پیر کو موسلا دھار بارش ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق مہد الزاب میں یالہ باری بھی دیکھنے میں آئی، سڑکوں پر پانی کھڑا ہو گیا، ایک گاڑی بھی سیلاب میں بہہ گئی۔ الارضیات کمشنری کے کریوں میں موسلا دھار بارش سے پہاڑوں میں آبشاریں پھوٹ پڑیں، وادیاں برسات کے نالوں میں تبدیل ہو گئیں، جگہ جگہ سیلاب کے مناظر بھی دیکھنے میں آئے۔ بلگرن کمشنری کی بیشتر تحصیلوں میں کہیں درمیانے درجے اور کہیں موسلا دھار بارش سے سیلاب آ گیا۔ اسیر ریجن میں الگمہا تحصیل سے 10 کلومیٹر مشرق میں واقع الجرما بستی میں سیلاب آ گیا۔ بستی پوری دنیا سے الگ تھلگ ہو گئی، طلباء اور طالبات سیلاب میں پھنس گئے۔ ولی عہد محمد بن سلمان نے ایٹمی ریسرچ پلانٹ سمیت 7 منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ سعودی ولی عہد نائب وزیر اعظم و وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان نے پیر کو کنگ عبدالعزیز سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سٹی میں ایٹمی اور تجدد پذیر توانائی سمیت 7 منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ ان میں واٹر پلانٹ، جینیاتی میڈیسن اور ڈرون بنانے والی فیکٹری شامل ہے۔ سعودی عرب میں پہلا ایٹمی ریسرچ پلانٹ قائم ہوگا۔ سعودی جینیاتی لیبارٹری سعودی معاشرے کی موروثی خصوصیات کا پہلا نقشہ تیار کرے گی۔ خفجی میں شمسی توانائی سے چلنے والا پہلا واٹر پلانٹ قائم ہوگا۔
یہ یومیہ 60,000 مکعب میٹر پانی فراہم کرے گا۔ یمو میں بھی شمسی توانائی سے کام کرنے والا واٹر پلانٹ قائم ہوگا۔ یہ یومیہ پیداوار 52,000 مکعب میٹر ہوگی۔ 255 ٹن ناقابل استعمال چاول ذخیرہ کرنے پر سعودی تاجر پر جرمانہ۔ وزارت تجارت و سرمایہ کاری نے ناقابل استعمال چاول غیر قانونی گودام میں ذخیرہ کر کے فروخت کرنے کی کوشش کا الزام ثابت ہو جانے پر سعودی شہری خالد السبئی پر 1 لاکھ ریال جرمانہ، گودام کی بندش اور عدالتی فیصلہ مقامی اخبار میں السبئی کے خرچ پر شائع کرانے کی سزا نافذ کر دی۔ دمام میں فوجداری عدالت نے مقامی شہری کے خلاف 255 ٹن ناقابل استعمال چاول ذخیرہ کرنے کا الزام ثابت ہو جانے پر مذکورہ سزائیں سنا دی تھیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے لائک کا بٹن ضرور دبائیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کسی طرح روزانہ آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں گھنٹی کا بٹن لازمی دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔